اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يمحق الله الرضا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار عظيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدى من نفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إذا أن قال: وقد رواه ابن جرير عن محمد بن عبد الملك بن إسحاق عن عبد الرزاق عن معمر عن أيوب عن القاسم بن محمد عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن العبد إذا تصدق من طيب يقبل الله يقبلها الله منه فيأخذها بيمينه ويربيها كما يربي أحدكم مهره وفصيله. حضرت سیدنا ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور پاک نے ارشاد فرمایا: ان العبد جب بندہ صدقہ کرتا ہے پاک چیز حلال چیز اللہ پاک اس کو قبول فرماتی ہیں اور اپنے دائنے ہاتھ میں لیتے ہیں، بھائی اور ربی آ کمائے ربی آدم مہرو و فصیر، اور پھر اس کی تربیت کرتے ہیں اس کو پالتے ہیں جیسے تم اپنے کسی بچڑے کو پالتے ہو. وَإِنَّ الرَّجُلَ يَتَصَدَّقُ بِاللُّقْمَةِ وَتَرْبُو فِي يَدِ اللَّهِ أَوْ قَالَ فِي كَفِّ اللَّهِ حَتَّى تَكُونَ مِثْلَ أُحُدٍ فَتَصَدَّقُوا. اب دوسری: وَإِنَّ الرَّجُلَ يَتَصَدَّقُ بِاللُّقْمَةِ، تحقیق ایک آدمی ایک لقمہ بھی خیرات کرتا ہے وہ اللہ کے ہاتھ میں جیسا اس کی شان کو زیبا ہے، اس کے ہاتھ میں وہ اتنا بڑھتا ہے بڑھ جاتا ہے تاکہ احد پہاڑ کے برابر، پھر اللہ اس پہ ثواب عطا فرماتے ہیں. فتصدقوا، بس تم اللہ کے راستے میں خیرات کیا کرو. وہکذا رواہ احمد بن عبد الرزاق وهذا طریق غریب صحیح الاسناد ولكن لفظه عجیب والمحفوظ ما تقدم. اس سے پہلی روایت جو ہے وہ زیادہ محفوظ. رواہ عائشة ام المؤمنین رضی اللہ تعالی عنہا فقال الامام احمد حدثنا عبد الصمد قال حدثنا حماد بن ثابت القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يربي ذاتكم التمرة واللقمة كما يربي ذاتكم خلفه وفصيله حتى يكون مثل أحد. تفرج به أحمد بن عبد الوجه وقال البزار حدثنا يحيى بن المعلى بن منصور قال حدثنا إسماعيل قال حدثني أبي أن يحيى بن سعيد أمرت عن عائشة أن عائشة رضي الله تعالى عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم وعن الزاج بن عثمان النبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الرجل يصدق بالصدقة من الكسب الطيب ولا يقبل الله إلا الطيب فتلقاها الرحمن بيده فربي يا كما يربي أحدكم فلبه أو وصيفه أو قال فصيله. معنى ہے کہ فصیل کہتے ہیں جیسے بچڑا چھوٹا ہوتا ہے آدمی اس کو پالتے پالتے بڑا کر دیتا، یعنی یہ باتیں جو ہیں کنایات ہوتی ہیں. یہ معنی نہیں ہوتا کہ حقیقتاً یعنی ایک لقمے کو پالا جائے، معنی یہ ہوتا ہے کہ اللہ اس کے اتنا بڑھا دیتے ہیں کہ جیسے جبل احد بڑھ گیا. ثم قال لا احدن رواه يا ابن سعيد نمد الا ابا اويس وقوله تبارك وتعالى والله لا يحب كل كفار نصير اي لا يحب كفور القلب يثيم القول والفعل. اللہ تبارک و تعالیٰ نہیں پسند فرماتے نہیں محبوب رکھتے جس کا جو دل کا بھی نہ شکرا ہو اور عمل اور قول اور فعل کے اعتبار سے بھی گناہگار ہو. وَلَا بُدَّ مِن مُنَاسَبَةٍ فِي خَتْمِ هَذِهِ الْآيَةِ بِهَذِهِ الصِّفَةِ وَهِيَ أَنَّ الْمُرَابِي لَا يَرْضَى بِمَا كَسَبَ اللَّهُ لَهُ مِنَ الْحَلَالِ وَلَا يَكْتَفِي بِمَا شَاءَ لَهُ مِنَ الْكَسَبِ الْمُبَاحِ وَهُوَ يَسْعَى فِي أَكْلِ أَمْوَالِ النَّاسِ بِالْبَاطِلِ بِأَنْوَاعِ الْمَكَاسِبِ الْخَبِيثَةِ وَهُوَ جُهُودٌ لِمَا عَلَيْهِ مِنَ النِّعْمَةِ ظُلُومٌ آثِمٌ بِأَكْلِ أَمْوَالِ النَّاسِ بِالْبَاطِلِ. ثم قال تبارک و تعالی. اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ اللہ پاک نے اس آیت مبارک کو ختم کیا، فرمایا واللہ لا یحب کل کفار اسیم، کیونکہ مناسبت اسی بات میں ہے، کیونکہ جو آدمی مرابی ہے سود لینے والا سود کا کام کرنے والا گویا وہ اللہ کی تقسیم پہ راضی نہیں ہے،
کیوں؟ اللہ نے جتنا رزق لکھا ہے راضی ہوتا تو پھر حرام کے طریقے تو استعمال نہ کرتا. اب چوری کر رہا ہے, ڈاکہ مار رہا ہے, سود کھا رہا ہے, اسی لیے نا کہ مجھے زیادہ مال ملے گا. تو اللہ کی تقسیم کا یہ ممکن ہے, جب اللہ نے اس کا رزق معین کیا ہے تو پھر حرام کے اندر پڑنے کی کیا ضرورت ہے. اس لیے اس نے اس پر اکتفا نہ کیا جو اللہ نے اس کے لیے حلال کیا تھا. وہ ہوا یہ صحابی اقوال عقل اموال الناس بالباطل, بلکہ وہ کوشاں ہیں اس بات میں کہ لوگوں کے مال جو ہیں دھوکے کے اندر کھا لے. بے انواع المقاصب الخبیثت, مختلف خبیص قسم کے طریقے اختیار کر کے, جن میں سب سے برا جو ہے سود اور ربا ہے. وہو جہود لما علیہ من النعمہ, یہ اللہ کی نعمتوں کا انکار ہے. ظلوم آثم بعقل اموال الناس بالباطل, اور یہ بہت بڑا ظالم ہے, اپنے نفس پر بھی ظلم کر رہا ہے, بہت بڑا گناہ کر رہا ہے سود کھا کے لوگوں کے مال کو حرام سے حاصل کرنے کے لیے. اس کے بعد پھر اللہ تبارک و تعالیٰ ان لوگوں کی مدہ بیان فرماتے ہیں جو ایمان والی ہیں. ثم قال تعالیٰ بادیا للمؤمنین بربهم المطیعین امره والمؤدین شکره المحسنین الى خلقه فی اقامت الصلاۃ و ایتاء الزکاۃ مخبرا عما اعد لهم من الکرامۃ وانهم یوم القیامۃ من التبعات آمنون. اللہ پاک مدہ فرماتے ہیں ان مومنین کی, جن مومنوں کا اپنے رب پر ایمان ہے, اپنے اللہ کے حکم پر ادا کرنے والے, اطاعت کرنے والے, نعمتوں پر شکر کرنے والے, المحسنین الی خلقی اللہ کی مخلوق پر احسان کرنے والے صدقات سے, خیرات سے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی نمازیں ادا کرنے والے, زکاتیں دینے والے, ان کو اللہ پاک قرآن میں خبر دیتے ہیں کہ ہم نے تمہارے لیے کیا کیا اکرام کے انتظامات کر رکھے ہیں قیامت والے دن, اور قیامت والے دن تبعات جو پریشانیاں ہوں گی تم اس سے بھی امن میں ہوگے, بے غم ہوگے. فرمایا ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات واقاموا الصلاۃ واتوا الزکاۃ لهم اجرهم عند ربهم ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون. جو لوگ ایمان لائے, ایمان لانے کے بعد اچھے عمل بھی کیے, نمازیں قائم کی, زکاتیں ادا کی, ان کا ثواب ان کے رب کے پاس ہے, ان پہ کوئی ڈر نہیں اور نہ ہوں گے وہ غم کی غم کرنے والے. فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من اللہ ورسوله فإن تبتم فلکم رؤوس اموالکم لا تظلمون ولا تظلمون وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا کہ ایمان والو اتقوا اللہ, اللہ سے ڈرو, وَذَرُوا مَا بَقِيَ مِنَ الرِّبَا اور چھوڑ دو جو کچھ تمہارا بچ گیا ہے ربا وغیرہ. اور اس کے بعد فرمایا اگر ہو تم ایمان لانے والے فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ اور اگر تم نہ چھوڑو ربا کو, نہیں چھوڑتے ہو تو پھر تیار ہو جاؤ اللہ اور اللہ کے رسول سے جنگ کرنے کے لیے. وَإِن تُبْتُمْ اگر تم توبہ کرو فَلَكُمْ رُؤُوسُ أَمْوَالِكُمْ تمہارے لیے ہے تمہارا اصل مال. لا تظلمون ولا تظلمون ولا تظلمون نہ تم کسی پہ ظلم کرو اور نہ تم پر ظلم کیا جائے. وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ اگر ہے کوئی تکلیف میں, تنگ دستی میں, مشقت میں, فَنَظِرَةٌ إِلَى مَيْسَرَةٍ پس مہلت دو اس کو اس کی تنگ دستی کے دور ہونے تک. وَأَن تَصَدَّقُوا خَيْرٌ لَكُمْ اگر تم صدقہ کر دو تو تمہارے لیے بہتر ہے. اِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ اگر ہو تم جاننے والے. وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ اور ڈرو اس دن سے جب تم سب لوٹو گے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف. سمت وفا کل نفس ما کسبت وهم لا یظلمون اس کے بعد پورا پورا دیا جائے گا بدلہ جو کچھ کے کسی نے کمایا ہے اور وہ نہیں ظلم کیے جائیں گے. اب ان آیات میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر تنبیہ فرمائی, فرمایا کہ ایمان والوں اللہ سے ڈرو. اور یہ قاعدہ ہے الحمدللہ, جیسے آپ قرآن میں پڑھ چکے ہیں, سنت اللہ ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالی کسی کام سے اپنے بندوں کو منع کرتے ہیں تو پہلے ان کو تقوی کا حکم دیتی ہے کہ اللہ سے ڈرو. جب اللہ کا ڈر دل میں پیدا ہو جائے تو پھر اللہ کے حکم پر چلنا مشکل نہیں. مشکل کب ہوتا ہے؟ جب دل میں اللہ کا ڈر نہ ہو.
اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں پورے قرآن پاک پہ آپ غور کریں سمجھیں اور توجہ کریں تو اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہیں اپنے نظام کو چلانے کے لیے اہم چیز کیا ہے تقویٰ کہ اللہ نے جتنے احکام دیے ہیں کیونکہ قاعدہ یہ ہے ہمیشہ یاد رکھو کہ نظام پر یعنی دنیا میں آپ کوئی قانون بنا لیں اس قانون پر چلنے کے لیے دو چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے ایک تو جس نے قانون بنایا ہو اس سے آدمی کو محبت ہو اور دوسرا اس کا دل میں عظمت ہو یہ دو چیزیں آ جائیں تو پھر کسی پہرے دار کی پھر کسی پولیس مین کی پھر کسی رینجر کی پھر کسی فوج کی ضرورت نہیں ہو لیکن آپ دنیا میں دیکھ لیں آپ کو کسی سے عقیدت ہے تمہارا استاد ہے شیخ ہے اسی لیے علماء نے یہ بیعت کا سلسلہ جو ہے ورنہ بیعت ہونا کوئی فرض نہیں ہے ہمارے ہاں جو بیعت مروج ہے نا جی کسی پیر کے ساتھ بیعت کرنا کسی مرشد سے بیعت ہونا کسی بزرگ سے بیعت ہونا نہ یہ فرض ہے نہ واجب ہے نہ سنت میں ہے اور صرف درجہ استحباب کے اندر ہے وجہ کیا ہے کہ بھئی ایک آدمی کا کسی اللہ والے سے تعلق جڑ جائے تاکہ اس کی بات کو مانے ورنہ اگر خدا نہ کرتا کسی بندے نے بیعت نہیں کی تو کوئی بات نہیں کوئی ایسا مسئلہ نہیں کہ بھی اس نے بیعت نہیں کی ہے تو اس وجہ سے وہ گناہگار ہو ایک تو بیعت تھی بیعت علی الاسلام کہ کفر سے نکلا اور اسلام پہ بیعت کی جیسے لوگ آئے اور میرے آقا کے ہاتھ پہ بیعت کی اور ایک بیعت تھی علی الجہاد کہ بھئی حضور پاک نے اپنے صحابہ سے کہا کہ آؤ میرے ہاتھ پہ بیعت کرو ہم کفر کا مقابلہ کریں اسی طرح ایک بیعت مبارک ہوتی تھی علی السمع والطاعۃ کہ ہم ہر لحاظ سے آپ کی بات سنیں گے اور فرما برداری کریں گے چاہے دکھ ہو چاہے سکھ ہو انہی ساری بیعتوں کو سامنے رکھ کر بزرگوں نے ایک راستہ نکالا کہ بھئی جب بندے کا تعلق کسی سے استادی شاگردی کا تعلق بن جاتا ہے یا پیری مریدی کا تعلق بن جاتا ہے تو اس بندے سے آدمی کو محبت بھی ہوتی ہے دل میں عظمت بھی ہوتی ہے پھر اس کی بات کو سنتا بھی ہے مانتا بھی ہے اس کے کہنے پر چلتا ہے اصلاح کا ایک طریقہ ہے ایک بات کو سمجھیں کہ لوگوں کو اصلاح کرنے کا جیسے ڈاکٹر امراض جسمانی کا طریقہ بتاتے ہیں کہ بھائی آپ یہ گولی کھایا کریں آپ یہ انجیکشن لگوایا کریں اسی طرح لوگوں نے ہمارے امراض روحانی جو ہیں ان کے علاج کے لیے ایک راستہ نکالا کیوں جب آدمی کا ایک استاد ہو جاتا ہے جس سے آدمی علم پڑھے تو لازمی بات ہے کہ دل میں اس کی عظمت بھی ہوگی اپنے استاد سے محبت بھی ہوگی اسی طرح پھر اپنے مرشد سے پیر سے شیخ سے محبت اب تو ایک رواج بن گیا نا جی کہ ہر پیر کا بیٹا پیر ہے چاہے نماز بھی نہ پڑھے اب تو ایک رواج ہو گیا اب تو یہ ایک فیشن بن گیا اور کسب معاش کا ایک طریقہ بن گیا کہ جتنی بڑے بڑے بزرگان دین فوت ہو گئے اللہ ان کی قبروں پہ کروڑوں رحمتیں کرے ان کے بعد جو لوگ آئے وہ کرسی پہ بیٹھ گئے انہوں نے کہا بھی ہم بھی مرشد کے بیٹے ہیں بس ہم بھی مرشد کی اولاد ہیں چاہے وہ خود اللہ کے بھی نافرمان ہوں حضور کے بھی نافرمان ہوں اور اپنے باپ دادے کے بھی نافرمان ہوں لیکن بس پیر کا بیٹا ہے پیر کا بیٹا ہے پیر کا بیٹا ہے سید کا بیٹا ہے قریشی کا بیٹا ہے مخدوم کا بیٹا ہے ایک رواج ہو گیا اللہ کے ہاں تو نبی کے بیٹے کو بھی نہیں پوچھا جاتا اگر عمل اچھے نہ ہوں حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا جو ہے جہنم میں چلا گیا نبی کا بیٹا ہے پیر کا بیٹا تو کچھ نہیں ہوتا اللہ کے نبی کا بیٹا ہے اور سب سے پہلا رسول حضرت نوح علیہ السلام ان کا بیٹا ہے حضرت نوح دعا مانگ رہے ہیں اللہ نے فرمایا انہ عمل غیر صالح تمہارے بیٹے کے عمل اچھے نہیں تمہارا بیٹا نہیں بس ختم تو آج کل تو خیر ہماری باتوں کو چھوڑے ایک رواج بن گیا ہے لوگوں نے ایک رواج بنا لیا ہے اور پھر اس رواج کو ثابت کرنے کے لیے اللہ معاف کرے اللہ معاف کرے ایسے ایسے غلط
دلائل کا سہارا لیتے ہیں. بعض لوگوں نے تو نعوذ باللہ پیری مریدی کی بیعت کے لیے قرآن کی آیت بھی نکالی. ایک ٹھنڈے دل سے سوچو, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد خلفائے راشدین صحابہ کا دور گزرا, رضوان اللہ علیہ وسلم تابعین کا دور گزرا, تبع تابعین کا دور گزرا, یہ خیر القرون کا دور تھا. اس میں آپ کہیں نہیں دیکھتے یہ ہماری رواج مراوجی والی پیری مریدی. بھائی اللہ کے بندے, اگر یہ چیز قرآن سے منسوس ہوتی تو سب سے پہلے تو صحابہ عمل فرماتے ہیں. ایک آیت بھی نکال لی, کہتے ہیں جی قرآن میں آتا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ. یہ بعض ہمارے مولویوں نے ایک آیت مبارک جو ہے نا جی اپنے مقصد کے لیے تلاش کی. ایک تو اس سے مسئلہ نکالتے ہیں کہ بھئی اللہ کے ساتھ پہلے کسی کا وسیلہ پکڑو. دیکھو لکھا ہے وابتغوا الیہ الوسیلہ. دوسرا مسئلہ اس سے یہ نکالا کہ وسیلہ پکڑنے کا معنی یہی ہے نا کہ کسی کو پیر بناؤ, کسی کو پیر بناؤ, اس کے وسیلے سے پہنچو مقامات پر. کہ اللہ معاف کرے, اللہ معاف کرے, یہ دونوں ترجمے کرنا جو ہے تفسیر بالرائے ہے, اور اللہ معاف کرے ایسے ترجمے کرنے والوں کا ایمان جانے کا خطرہ. حالانکہ تمام مفسرین کرام نے صحابہ سے لے کر آخر دور تک دیکھ لیں, کسی تفسیر کو کھول کے دیکھ لیں کہ وسیلے کا معنی کیا ہے, التقرب الی اللہ بالطاعات, کہ اللہ کا تقرب حاصل کرو اطاعت کے عمل کر کے, نمازیں پڑھ کے, تہجد پڑھ کے, ذکر اللہ کر کے اللہ کا تقرب تلاش کرو. جیسے اللہ نے فرمایا کہ میرا بندہ میرے ذکر میں, میری یاد میں اتنا میرے قریب ہو جاتا ہے حتیٰ کہ وہ پھر اس کا سننا میرا سننا, اس کا دیکھنا میرا دیکھنا ہو جاتا ہے. یہ معنی ہے تقرب الی اللہ. یہ معنی نہیں کہ وسیلہ پکڑو مجھے فلاں کے وسیلہ, مجھے فلاں کا وسیلہ, مجھے فلاں کا وسیلہ. یہ ترجمے کرنے سے تو آدمی اللہ معاف کرے اسلام سے نکل جاتا ہے کہ قرآن کا ترجمہ بدل دیا. قرآن مقدس کوئی ایسی کتاب تو نہیں کہ جس کی مرضی آئے جو چاہے ترجمہ کر دے. قرآن پاک تو اللہ کا کلام ہے, اور اس کے سمجھانے والے کون ہیں؟ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور حضور پاک کو اللہ نے پڑھایا, میرے نبی نے صحابہ کو پڑھایا, صحابہ نے پھر ساری دنیا کو پڑھا دیا. تو اللہ کے قرآن میں ہم اپنی طرف سے کوئی ترجمہ نہیں کر سکتے. سب سے پہلے ہم دیکھیں گے کہ میرے مدنی پاک نے اس آیت میں کیا کہا ہے, کہ میرا وسیلہ پکڑو, انبیاء کا وسیلہ پکڑو, اولیاء کا وسیلہ پکڑو, پیر مضبوط پکڑنا, جب میں چلا جاؤں تو بعد میں پیروں کو ڈھونڈ لینا. خدا کے بندے, آخر قرآن موجود ہے, ابن عباس کی تفسیر موجود ہے, خلفائے راشدین کی تفاسیر موجود ہیں, اسی طرح حضرت مجاہد, حضرت ضحاک, حضرت قتادہ, حضرت سدی کی تفاسیر موجود ہیں, پھر علماء حقہ کی تفاسیر موجود ہیں. کسی ایک تفسیر میں دیکھ لو کہ اگر اس جگہ لکھا ہوا ہے کہ وسیلہ پکڑو یا پیر پکڑو. الا بارہ صدی کے بعد جب انگریز بدبخت آیا ہمارے ملک میں, اور اس نے آ کے مولویوں اور پیروں کو خریدا, پھر انہوں نے مسئلے بنائے تاکہ لوگوں کے اندر پارٹی بازی پیدا ہو. ورنہ بارہویں صدی سے پہلے دیکھ لیں الحمدللہ کوئی جھگڑا وگڑا نہیں. سب جھگڑے جو ہیں نا ہمارے ملک میں جو پیدا ہوئے, دوسرے ملکوں کا تو پتا نہیں, ہمارے ملک میں جو پیدا ہوئے وہ اس ملعون انگریز کی وجہ سے پیدا ہوئے. اس نے اپنی مضبوطی کے لیے ہمیں لڑایا, چھوٹے چھوٹے مسئلوں پہ ہمیں لڑا دیا. مسجدیں ہماری علیحدہ ہو گئیں, جمعے ہمارے علیحدہ ہو گئے, عیدیں ہماری علیحدہ ہو گئیں, جنازے ہمارے علیحدہ ہو گئے. دعا پہ جھگڑا ہو رہا ہے کہ جی جنازے کے بعد دعا ہو کہ نہ ہو, وہ کہتا ہے ہو, یہ کہتا ہے نہ ہو. لڑائیاں ہیں, تلواریں چل رہی ہیں, کفر کے فتوے ہو رہے ہیں. جو مانگتا ہے دعا وہ پکا سنی ہے, جو نہیں مانگتا وہ پکا وہابی ہے. بس پھر وہ حالانکہ انا للہ و انا الیہ راجعون. ایک چھوٹے بچے سے بھی پوچھ لو کہ جنازہ جو پڑھتے ہو تو اس میں کیا ہے, جنازے کی نماز جو پڑھتے ہو
آل حدیث حضرات پہلے پڑھیں گے فاتحہ، پھر پڑھیں گے درود شریف، پھر پڑھیں گے دعا. احناف جو ہیں حنفی حضرات پہلے پڑھیں گے ثنا، ثنا کے بعد پڑھیں گے درود شریف، درود شریف کے بعد پڑھیں گے کیا پڑھیں گے دعا. اچھا یہ دعا کس نے سکھلائی؟ جو ہم جنازے میں پڑھتے ہیں مرد کے لیے، عورت کے لیے، لڑکے کے لیے، لڑکی کے لیے، یہ دعا مولوی کی لکھی ہوئی ہے یا حضور پاک نے بتلائی؟ ہاں جی اچھا حضور پاک نے بتلائی. تو جب دعا سب جنازے میں مانگ چکے ہیں تو اس دعا جو میرے مدنی پاک نے سکھلائی تھی اس دعا سے ہماری دعا اور زیادہ بہتر ہے. ایک چھوٹے سے عقل والے آدمی سے بھی پوچھ لو وہ سمجھتا ہے کہ دعا تو ہم نماز میں کھڑے ہو کے ابھی دعا سے تو فارغ ہوئے ہیں، یہی دعا تو تھی. اور یہ وہ دعا مبارک ہے جو لفظ مبارک نکلے ہیں میرے مدنی پاک کی مبارک زبان سے. اور ہمارا ایمان ہے ایک کروڑ ولی دعا لکھے اس دعا کا مقابلہ نہیں کر سکتی جو میرا پاک محمد مصطفیٰ کا. ہمارا ایمان ہے، ہمارا عقیدہ ہے، کوئی وہابی کہے، کوئی جمرزیہ کہے. تو اصل کیا تھا؟ یہ صرف دشمن نے ہمیں لڑانے کے لیے ذرائع بنائے. پر جناب سپیکر مقابلے پہ لگ گئے، وہ بولی اس کو گالی دے گا، اس کو گالی، حالانکہ کوئی جھگڑا ہے نہیں. بھئی جب دعا منصوص ہے اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا، یہ منصوص ہے بلسان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو اور یہ دعا اتنی مقدس ہے کہ ہم سب نے باوضو ہو کے نماز کی حالت میں کھڑے ہو کے دعا مانگی ہے. اب اس کے بعد پھر ایک اور دعا کی کیا مطلب، پھر ایک دوسری دعا، پھر ایک تیسری دعا، پھر ایک چوتھی دعا، پھر ایک پانچویں دعا. اصل کیا تھا کہ دشمن نے ہمیں چھوٹے چھوٹے، اچھا اب جناب کسی کو کہہ دو کہ نہ ہو کہے گا دیکھو جی دعا سے روکتے ہیں، بھی اللہ سے بھی نہ مانگے. دیکھا وہاں بھی پہلے کہتے تھے پیر سے نہ مانگو، ولی سے نہ مانگو، قبر سے نہ مانگو، اب کہتے ہیں دعا بھی نہ مانگو. بس لوگ جاہل ہوتے ہیں، انہوں نے کہا ہاں بات تو ٹھیک ہے، ابھی دعا ہی مانگ رہا ہے یار، کوئی گالیاں تو نہیں دے رہا تھا بھائی، دعا مانگ رہا ہے بابا، دعا مانگ رہا ہے. خدا کے بندے عقل کرو، تم اگر جا کے رکوع کے اندر شروع کر دو الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم، نماز ہو جائے گی. اور کوئی جاہل کہے وہ تو قرآن پڑھ رہا ہے، وہ تو قرآن پڑھ رہا ہے، کوئی عقل کرو. جب نبی کی مخالفت کر رہا ہے تو جہنم کا راستہ لے رہا ہے، یہ کیا معنی ہوا کہ دعا کر رہا ہے؟ جہاں میرے نبی نے دعا کی ہے وہاں دعا مانگنا سنت ہے، اور جہاں نہیں کی ہے وہاں دعا نہ مانگنا سنت ہے. اگر کرے گا تو بدعت کا ارتکاب کرے گا، اور ہر بدعت جو ہے اس کا ٹھکانہ جہنم. کل بدعت ضلالہ وکل ضلالۃ فی النار، یہ بھی حضور پاک نے فرمایا، ہم نے نہیں کہا. فرمایا کل بدعت ضلالۃ، ہر بدعت گمراہی ہے، اور گمراہی کا ٹھکانہ جو ہے وہ جہنم ہے. اور وہ بدعت کیا ہے کہ جو بات دین میں میرے پاک نبی نے نہیں سمجھائی ہم ایک نئی طریقہ نکال لیں، یہ ہے بدعت. اس بات کو سمجھیں، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے اور ہمارے حال پہ رحم فرمائے. ورنہ مقصد صرف یہ ہوتا تھا کہ بھئی پیر ہو جائے تاکہ بندے کا تعلق بن گیا، اس سے محبت ہو گئی، اس نے کہا بابا نماز پڑھا کرو، روزہ رکھا کرو، حج ادا کرو، زکات دیا کرو، حرام نہ کھایا کرو، اور علیحدہ بیٹھ کے اللہ کا ذکر کیا کرو، کلمہ شریف کتنے دفعہ پڑھا کرو، سبحان اللہ وبحمدہ العظیم، سبحان اللہ العظیم اتنے دفعہ پڑھا کرو، سبحان اللہ والحمدللہ اتنے دفعہ پڑھا کرو. اب دل میں محبت ہے کہ جی میرا مرشد ہے، میرا شیخ ہے، جو مجھے کہہ رہا ہے میں کروں، اگر نہیں کروں گا تو بھی مجھے شیخ ناراض ہو جائے گا. تو آدمی پھر محبت اور دل میں عظمت نہ ہو تو اس وقت تک بات بنتی نہیں. اس لیے اللہ اپنے قانون جب بیان فرماتی ہے تو پہلے حکم دیتی ہے اتق اللہ، اللہ سے ڈرو. اگر تم اللہ سے ڈر گئے اب جناب اللہ کے حکم پہ چلنا کوئی مشکل، کیونکہ دل میں ڈر آ گیا. اسی لیے دیکھو نا جی، ایک آدمی رات کو بڑے آرام سے ایئر کنڈیشن چلا کے بڑے ریشمی بستروں میں سویا ہوا ہوتا ہے، لیکن ٹھیک جناب وہ آرام سے پونے چار بجے جو ہے ٹھیک
جلدی سے اٹھ جاتا ہے اور پھر آہستہ آہستہ وضو کر کے مصلی بچھا کے اپنے کمرے میں کھڑا رو رہا ہے، نمازیں پڑھ رہا ہے، کوئی دیکھ نہیں رہا. کیوں؟ اللہ کا دل میں ڈر ہے، ورنہ کوئی جگانے والا بھی نہیں، کوئی کہنے والا بھی نہیں. بلکہ تہجد کے لیے یہ بھی حکم نہیں کہ کسی کو کہو کہ اٹھو پڑھو، پڑھ لے تو الحمدللہ، نہ پڑھے تو نہ پڑھے، نفلی عبادت ہے. اگر اللہ نصیب کر دے الحمدللہ، اگر نصیب نہ ہو تو اللہ کی مرضی ہے، ورنہ گناہگار تو نہیں ہوگا. لیکن وہ رات کو کھڑا ہے کمرے میں، کوئی جگانے والا نہیں، کہنے والا نہیں، اٹھانے والا نہیں، دیکھنے والا نہیں، لیکن کھڑا ہے. کیوں؟ اللہ کا دل میں ڈر، اللہ کی محبت ہے، اللہ کی عظمت دل میں آ گئی ہے، اور وہ اب اس کو سونے نہیں دیتی، اس کو چین نہیں آتا. اور جس کے دل میں اللہ کا ڈر نہیں ہے، حرم کے باہر دکان پہ بیٹھا ہے، جو اذان ہوگی دروازہ بند کر کے اندر سگریٹ جلا کے بیٹھا رہے. اگر اندر بیٹھنے کا موقع نہ ملے تو پھر لیٹرین میں چلا جائے گا، وہاں بیٹھا رہے گا. لوگ نماز پڑھ کے نکلیں گے، وہ بدبخت لیٹرین سے نکلے گا. باہر کھڑا رہے گا، اذان سن رہا ہے، امام کی قرات بھی سن رہا ہے کہ امام قرآن پڑھ رہا ہے، نماز کھڑی ہے لیکن نماز میں نہیں آتا. اب جناب پولیس دوڑتی ہے، موٹریں بھگاتی ہیں، سلو نماز پڑھو، نماز پڑھو، اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو، لیکن چپ گیا، دل میں ڈر ہے ہی نہیں. اور جس کے دل میں ڈر ہے، کوئی جگانے والا نہیں، وہ آیا ہوا ہے نماز میں. اس لیے سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ دل میں اللہ کا ڈر پیدا کرو. اللہ کا جب ڈر پیدا ہو جائے عظمت پر، اس لیے فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، ایمان والوں اللہ سے ڈرو. کیوں؟ آگے حکم آ رہا تھا، وذروا ما بقی من الربا، چھوڑ دو جو تمہارا کوئی سود وود بچتا ہے، چھوڑ دو، ختم، سود حرام ہو گیا. یہ نہ کہو کہ جی ہم جو پہلے لین دین کر چکے ہیں، اب ہم ذرا وہ تو نمٹا لیں، وہ لے لیں، وہ دے دیں، ہمیں کچھ مہلت ملنی چاہیے، دو سال، تین سال، چار سال، پھر ذرا ہم ٹھیک ہو جائیں گے. اور پھر دلیل لاتے ہیں کہ دیکھو جی قرآن بھی تو 23 سال میں اترا ہے نا، قرآن بھی تو ایسا ایسا اترا ہے. یہ مولوی کہتے ہیں ایک دن میں کام ہو. آج کل ہمارے جو پڑھے لکھے لوگ ہیں نا ماشاءاللہ، جن کے پاس کرسی ہوتی ہے اور تعلیم ہے جدید، ان کا یہ بڑا دماغ میں ایک غلط بات بیٹھی ہوئی ہے کہ جی دیکھو آخر ایک دن میں ہم کیسے قرآن نافذ کر دیں. اللہ نے اپنے نبی پہ بھی اتارا ہے تو 23 سال میں اترا ہے، آہستہ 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 ہم بھی آہستہ آہستہ کوشش کر رہے ہیں. ابھی 50 سال گزرنے والے ہیں، پتہ نہیں الف تک پہنچے ہیں، بے تک پہنچے ہیں، آہستہ آہستہ چل رہے ہیں نا جی بیچارے، پتہ نہیں پہنچے کہاں تک ہیں. ہم نے تو یہی دیکھا ہے، جہاں تھے وہی کھڑے ہیں، وہی 1935 کا انڈیا ایکٹ والا قانون ہے، آج بھی وہی قانون ہے جو انگریز نے بنایا تھا، وہی تعزیرات. کبھی ہند بن جاتی ہے، کبھی تعزیرات پاک بن جاتی ہے، کبھی تعزیرات ناپاک بن جاتی ہے، کبھی تعزیرات حلال بن جاتی ہے، کبھی تعزیرات حرام بن جاتی ہے. بات وہی کی وہی کھڑی ہے جہاں چھوڑ کے گیا تھا کافر. ایک سوئی نہ ادھر ہلی ہے نہ ادھر ہلی ہے. جیسے سود کا موجود ہے، جیسے کفر کا قانون تھا کہ زن زر زمین پہ کوئی پوچھنے والا نہیں، عورت جو بیان دے دے، جب دے دے، جب بدل دے، جہاں بدل دے، عورت صنف نازک ہے، وہی موجود ہے. وہ کہہ دے میں اپنے اس یار کے ساتھ جانا چاہتی ہوں زانی کے ساتھ، باپ کھڑا رہے، دیکھتا رہے، باپ کو ضرورت نہیں ہے کہ لڑکی کو پکڑ لے. کہیں گی عورت کا بیان ہے، ہم زیادہ سے زیادہ جناب یہی کر سکتے ہیں کہ لڑکی کو ہم کورٹ میں پیش کر دیتے ہیں. اب جناب ہم اس کی آزادی تو نہیں چھین سکتے، باپ کا جگر چھین رہے ہو، باپ کا نطفہ چھین رہے ہو، جس باپ کے نطفے سے وہ لڑکی پیدا ہوئی ہے، جس کو پال پال کے باپ نے جوان کیا ہے، اس کے جگر کو کاٹ رہے ہو، اس کا تمہیں خیال نہیں آتا، اس کی آزادی کا خیال آ رہا ہے. اس لیے کہ وہ کسی دوسرے کی بیٹی ہے. آج تک وہی ایک چیز ہے چلی آ رہی ہے. لیکن یاد رکھو قرآن 23 سال میں اترا، ہمارا ایمان ہے. لیکن جب قرآن آیا تو پہلے مکے میں کافر رہتے تھے یا مسلمان؟
ہاں جی تو کافروں کو مسلمان آہستہ آہستہ کیا جاتا ہے, لیکن جب مسلمان ہو جائے تو پھر آہستہ آہستہ کیا مطلب؟ اگر تو کافر رہتے ہیں پھر ٹھیک ہے, آہستہ آہستہ ہم ان کو سمجھاتے رہے کہ بھئی یہ حکم آ گیا, یہ حکم آ گیا, اب یہ حکم آ گیا, اب یہ حکم آ گیا. لیکن جب ہم سب مسلمان, باپ مسلمان, دادا مسلمان, ماں مسلمان, دادی مسلمان, نسل کی نسل مسلمان, پھر اللہ کے حکم کو آہستہ آہستہ کیا مانا؟ جب ہم نے کلمہ پڑھ لیا تو ہم پر پورے اسلام کا حکم خود بخود نافذ ہو گیا. آپ کسی ملک کی صرف شہری حقوق لے لیتے ہیں تو وہاں کا پورا قانون آپ پر لاگو ہو جاتا ہے یا آہستہ آہستہ لاگو ہوگا؟ آپ کسی ملک میں صرف انٹر ہو جاتے ہیں, داخل ہو جاتے ہیں, ویزا لے کے داخل ہو جاتے ہیں, اب وہاں آپ نے گاڑی چلانی ہے تو ان کے ٹریفک کے سارے قوانین آپ پر مرتب ہو جائیں گے. یا آپ کہیں گے نہیں جی میں چونکہ ابھی آیا ہوں لہذا 23 سال کے اندر اندر مجھ پر نافذ کرو, ذرا آہستہ آہستہ 5-6 ٹکریں مجھے مارنے دو, 2-4 بندے مجھے قتل کرنے دو, پھر ذرا ٹریفک کے قوانین لاگو کرنا, میں تو بارے ملک میں ابھی آیا ہوں, ذرا آہستہ آہستہ نافذ کرو. کیونکہ عقل کی بات ہے یا احمقوں کی جنت میں رہنے والے ہیں یہ لوگ؟ یہ اللہ کے قرآن کو مذاق بنانے والے ہیں یہ لوگ کہ قرآن پر عمل نہیں ہو سکتا, لہذا آہستہ آہستہ کرو. اس لیے اسلام نے دیکھو اور آگے پھر اسی بات کو بک, ان کنتم مؤمنین, اگر تم ہو ایمان والے تو تمہیں چھوڑنا مشکل نہیں ہو سکتا. اللہ نے حکم دے دیا, بات ختم ہو گئی. بس اللہ نے حکم, ایمان والے کے لیے چھوڑنا کیا مشکل ہے؟ دیکھو نا جی, تمہیں اپنی بیوی سے محبت ہوتی ہے, وہ کہتی ہے کہ جناب میں تو آپ کے گھر میں تب رہوں گی کہ جب ماں باپ کو چھوڑ دو. کتنی دیر لگاتے ہو؟ کہتے ہو حاضر جناب بالکل, میں تو پہلے سوچ رہا تھا, بڑی آپ کو تکلیف ہو رہی ہے میری ماں باپ کے ساتھ رہنے میں, باقی بوڑھے لوگ ہیں اور جاہل لوگ ہیں ان کو پتہ نہیں ہے, آپ پڑھی لکھی خاتون ہیں. بالکل ٹھیک کہتی ہیں, آپ علیحدہ ہو جاتے. اللہ فرماتے ہیں بیوی حکم دے تو ماں باپ چھوڑ دیتے ہو, میں خدا حکم دیتا ہوں پیسے بھی نہیں چھوڑتا. پھر دعویٰ بھی کرتے ہو کہ میں مسلمان ہوں. اس لیے فرمایا کہ اگر ہو تم ایمان والے, اچھا اور آگے فرما دیا کہ اچھا مومن بن کر ایمان کا دعویٰ کر کے کلمہ پڑھ کے میرے حکم پہ نہیں چلتے ہو, سود نہیں چھوڑتے ہو, فرمایا مجھے بھر کیا ہے, میں تو غنی ہوں. فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ, اگر تم نہ کرو جو تمہیں حکم دیا گیا تو پھر ہم تمہیں خبر دیتے ہیں اللہ اللہ کے رسول سے جنگ کی, کہ اگر تم میرے احکام کو نیچ مانتے ہو اور تمہیں مشکل لگتا ہے کہ ہم جناب اتنا لاکھوں پیسے کیسے چھوڑ دیں, ہم نے کروڑوں لوگوں سے سود لینا ہے جناب, ان کو ہم چھوڑ دیں تو ہمارے تو بینک برباد ہو جائیں گے, ہم تو تباہ ہو جائیں گے, ہم تو جناب بالکل ہمارا تو دیوالیہ نکل جائے گا. حالانکہ یہ سب سے بڑے مکار ہیں بینکوں والے, جھوٹ بولتے ہیں. یاد رکھو ہمیشہ کہ جتنے بڑے بڑے بینکر ہیں نا, یہ تیرے میرے خون سے ہولی کھیلتے ہیں, یہ تمہارے ہمارے جو بڑے ہمدرد بنے بیٹھے ہیں نا, جن کے تم لاکھوں روپے کے اشتہارات پڑھتے آؤ جناب بینک آپ کی خدمت کے لیے اور آپ کی خدمات کے لیے بالکل پروانہ وار بچھا ہوا ہے, بیٹھا ہوا ہے, دروازے کھولنے کے لیے کا 84 کھڑا ہے, بات کرنے کے لیے جناب آگے پروٹوکول والے کھڑے ہیں, پھر آپ کو کرسیوں پہ بٹھایا جاتا ہے. یہ اتنا تمہارے خون میں ہولی کھیلنے والے ہیں, جب یہ بینک کھولتے ہیں مثلا اپنا, اگر انہوں نے 20 کروڑ ڈالا ہے نا تو ایک مہینے کے اندر اپنا پیسہ نکال لیتے ہیں, ختم, وہ تو گیا, پھر تمہارا پیسہ ہے جیسے ہولی کھیلی جا رہی ہے. وہ تو صرف اوپننگ تک ہوتا ہے کہ بینک کی ایک ہم نے برانچ کھولنی ہے, منظوری لی, 20 کروڑ ڈال دیا, لوگوں کے پیسے آنے شروع ہو گئے. جب تمہارا پیسہ جمع ہونا شروع ہو گیا, انہوں نے اپنا 20 کروڑ نکال کے پھر کسی دوسرے کام میں لگا دیا, پھر تمہارا پیسہ ہے, اسی سے پھر لوگوں کو قرضے دیتے ہیں. اچھا جی قرضہ ڈوب گیا, ڈوب جائے, انہوں نے پھر تم سے وصول کرنا ہے. بڑا آدمی کھا جائے گا, چھوٹے سے وصول کر لیں گے.
آج بھی دیکھ لو کسی ملک میں کبھی امیر آدمی نے ٹیکس دیے ہیں؟ سوال پیدا نہیں ہوتا. وہ تو بجلی کا بل بھی نہیں دیتے, ٹیلی فون کا بل بھی نہیں دیتے, دو دو لاکھ چار چار لاکھ بل بن جاتا ہے, مجالے ان کی تار کوئی کاٹے. ارے تو ماشاءاللہ ہمارے بجلی کا عملہ جو ہوتا ہے وہ خدمت کے لیے پہنچ جاتے ہیں ماشاءاللہ, بڑے شریف لوگ ہوتے ہیں نا, بڑے اچھے اچھے لوگ ہوتے ہیں. آگے سب السلام علیکم. کہنا جی میں جناب آپ کے اس علاقے میں سپروائزر ہوں. اچھا اچھا اچھا, بھائی غم بٹھاؤ نا سپروائزر صاحب کو, ذرا ٹھنڈا شنڈا پلاؤ, چائے وائے پلاؤ, جہاں فکر نہ کریں, آپ کا بل آئے گا ہی نہیں, میں جو ہوں یہاں فکر نہ کریں, جب تک میں یہاں ہوں فکر ہی نہ کریں. مجھے آگے کہا, مجھے خود لوگوں کو نہیں, مجھے آگے کہا کہ جناب آپ یہاں رہتے ہیں تو آپ کو گرمیوں میں اے سی وے سی چلانا پڑے گا, آپ لگائیں گے اتنے اے سی لگاتے ہیں آپ کا بل نہیں آئے گا, فکر نہ کریں. میں نے کہا جی آپ کا بجلی میں کوئی ماشاءاللہ حصہ ہے باپڈا کے ساتھ؟ نہیں نہیں, میں تو اس علاقے کا سپروائزر ہوں. میں نے کہا آپ کیسے بل نہیں دیں گے آپ کے؟ انہوں نے کہا جی یہ تو معمولی سی بات ہے, آپ کا میٹر چلے گا ہی نہیں, آپ فکر نہ کریں, ہم جو بیٹھے ہیں. میں نے کہا مجھے خدا کے لیے معاف کرو, میرا میٹر چلنے دو, اللہ توفیق دے گا تو بجلی بھر دوں گا, جب بل نہیں ہوگا بند کر دوں گا, بس بات ختم ہو گئی. کوئی ضروری تو نہیں ہے اے سی نہیں چلائیں گے, پنکھے پہ سو جائیں گے, بس کیا فرق پڑتا ہے؟ پہلے جب پنکھے نہیں تھے تو ہم نہیں رہتے تھے, ہمارے باپ دادے نے تو پنکھے بھی نہیں دیکھے. تو ان دیہاتوں میں پلے ہوئے لوگ ہیں جہاں بجلی کا نام و نشان بھی نہیں تھا, ہاتھ کا پنکھا کرتے کرتے سو جاتے تھے, کبھی وہ ہاتھ والا بھی نہیں ملتا تھا. مسجدوں کی پرچیوں پہ سونے والے لوگ تھے ہم. آپ ایسی ہوں گا تو جی آپ کی مرضی ہے, ایسے دیکھ لیں, پھر آپ کا تین چار پانچ ہزار روپیہ بل آئے گا, جو آئے گا اللہ مالک ہے, اللہ باغی دے گا, آپ باپ کی بڑی مہربانی, بس آپ تشریف لے جائیں. جب یہ عالم ہو, میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پھر اس کے بعد مثلا ایک بینک نے ایک آدمی کو ایک ارب دے دیا قرضہ, قرضہ ڈوب گیا, تو یہ ان کا ایک ارب بینک والے کے چلا گیا ہے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, سوال پیدا نہیں ہوتا. اس کا ایک دھلا بھی نہیں گیا, وہ تمہارا پیسہ ہے, تمہارے خون سے نکلا ہوا ہے, ان کو معاف کر دیا ہے, ہم سے لے لیا ہے. اسی لیے اللہ نے سود حرام کیا ہے کہ کروڑوں میں سینکڑوں بندے جو ہیں وہ ساری دنیا کا خون چوس لیں گے اور باقی دنیا جو ہے وہ عذاب میں ہوگی. اس لیے دیکھ لیں کہ آج یہودیت کے ہاتھ میں لیور آف اکانمی ہے, وہ جس ملک کو چاہیں شام کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیں, جس ملک کو چاہیں نا جی, دو ایسے ایک سیکنڈ میں تمہارے روپے کی قیمت ایک پیسہ کر دیں, ختم ہو گئی بات. اس لیے اللہ نے جو حرام کیا ہے تو کوئی حکمتیں تو ہیں, ورنہ ایسے تو نہیں حرام کر دیا. اب خنزیر بھی بڑا موٹا تازہ ہوتا ہے, لیکن اللہ نے فرمایا نہیں خنزیر حرام ہے بکرا حلال ہے, حالانکہ بکرے کو کس نے پیدا کیا؟ تو اس کو خنزیر کو کس نے؟ تم نے پیدا کیا, تم نے بنایا, اس لیے حرام ہے. وہ بھی اسی کی مخلوق ہے, لیکن وہ جانتا ہے کہ خنزیر کھانے سے میرے بندے کے اندر بے غیرتی آئے گی, خنزیر کھانے سے میرے بندے کو کینسر ہوگا, خنزیر کھانے سے میرے بندے کو ظاہری باطنی امراض ہوں گی, خنزیر کھانے سے وہ خنزیر والی عادات آئیں گی. جس چیز کو اللہ نے حرام کیا حکمت ہے. آج 1400 سال کے بعد یورپ بھی تسلیم کر گیا ہے کہ خنزیر کے گوشت میں یہ نقصان ہے, یہ نقصان ہے, یہ نقصان ہے, یہ نقصان ہے. آج وہ دشمن بھی مان گیا. اللہ کے نبی کو اللہ نے حکم دیا شراب حرام, آج شراب بنانے والے پینے والے جن کے ملک میں پانی پینا ہے وہ شراب پیتے ہیں, آج وہ بھی کہتی ہیں شراب بری چیز ہے, شراب سے بچو. بڑے بڑے بورڈ لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں شراب نہ پیو. تو اللہ نے جو چیزیں حرام کی ہیں اس میں حکمت ہے. اس لیے فرمایا کہ اگر نہیں مانتے ہو پھر جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ. اب جنگ جو اللہ اللہ رسول سے کوئی بندہ جنگ کرے جیت سکتا ہے؟ نتیجہ کیا نکلے گا؟ پھر دیکھ رہے ہو کہ جہاں جہاں سود ہے حال کیا ہے. ظاہری طور پر تو آپ نے دیکھا ہے نا جی, جو آدمی دیکھا بڑے فیشن شیشن یہ وہ, اندر اندر تو کچھ نہیں, پلے بھی کچھ نہیں, قرضہ ہی قرضہ, لعنت ہی لعنت, عذاب ہی عذاب.
نہ ہم اپنی کوئی چیز بیچ سکتے ہیں نہ لے سکتے ہیں، نہ دے سکتے ہیں نہ رکھ سکتے ہیں، ہم اس میں بھی دوسروں کے محتاج ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے جنگ کر کے کون جیت سکتا؟ اس لیے فرمایا فاذنوا بحرب من اللہ ورسولہ۔ اچھا اب علاج بتا، علاج کیا ہے؟ وَإِن تُبْتُمْ، فرمایا اگر تم توبہ کر لو، دل سے توبہ کرو، زبان سے نہیں۔ ایک ہماری توبہ ہے نا جو ہم روز کرتے ہیں، یہ توبہ نہیں ہوتی، یہ تو مذاق ہے۔ ہمارا ہر حاجی آتا ہے، عمرے والا آتا ہے، میرے بھائی آتے ہیں کعبہ شریف میں ماشاءاللہ، حجر اسود کے پاس ملتزم پہ مقام، یا اللہ میری توبہ، یا اللہ میری توبہ، ہر بڑے گناہ سے توبہ، ہر چھوٹے گناہ سے توبہ۔ دو ڈبیاں سگریٹ کی جیب میں ہیں، چھوٹے گناہ سے توبہ بھی ہو رہی ہے، گناہ جیب میں ہے، اللہ میری توبہ ہے، یا اللہ میری توبہ۔ دل میں سوچ بھی رہا ہے کہ ہاں میں نے فلاں لڑکی کے لیے سوٹ اچھا تھا لے جانا ہے، توبہ بھی ہو رہی ہے۔ یہ تو مذاق ہے، یہ توبہ نہیں ہوتی، یاد رکھو۔ توبہ کا معنی ہے گناہوں کو چھوڑ دو اور اس پہ نادم ہو جاؤ اور آئندہ نہ کرنے کا وعدہ کرو کہ پھر میں کبھی یہ گناہ نہیں کروں گا، پھر توبہ ہوتی ہے۔ جب یہ تین شرطیں نہ ہو تو توبہ نہیں ہوتی۔ صرف زبان سے توبہ توبہ، میرے اللہ توبہ، لکھ بار توبہ، ایک لاکھ توبہ، دس لاکھ توبہ، پندرہ لاکھ توبہ، بیس لاکھ توبہ، دو کروڑ توبہ، اٹھائیس کروڑ توبہ، اللہ فرماتے ہیں میں جانتا ہوں بکواس کر رہے ہو، توبہ تو ہی کر رہے ہو، یہ کوئی توبہ شوبہ نہیں۔ اس توبہ سے تو پھر توبہ کرو۔ اللہ نے فرمایا ان تبتم، اگر تم پکی توبہ کر لو، فلکم رؤوس اموالکم، پھر اصل راس المال جو تم نے قرضے پہ دیا تھا وہ لے لو، ہم تمہارا حق نہیں مارنا چاہتے۔ دیکھو کتنا خدا عادل ہے کہ تم میری نافرمانی کرتے رہے لیکن چونکہ توبہ کر لیے، تمہارا راس المال ہم نہیں روکتے، اصل اپنا لے لو، تم نے قرضہ ایک ہزار دیا تھا، ایک ہزار لے لو، بس یہ تمہارا حق ہے۔ فَلَكُمْ رُؤُوسُ أَمْوَالِكُمْ لَا تَظْلِمُونَ وَلَا تُظْلَمُونَ، نہ تو تم پہ ظلم ہوگا کہ تمہارا راس المال بھی ڈوب جائے، اور نہ تم ظلم کرو کہ راس المال کے علاوہ سود وصول کرنا چاہو، نہ، خبردار، بس نہ تم اس پہ ظلم کرو نہ وہ تم پہ ظلم کرے۔ وہ بھی یہ نہ کرے کہ اچھا جی انہوں نے تو مجھے قرضہ سود پہ دیا تھا، سود حرام ہو گیا، اب میں قرضہ ہی نہیں دیتا، اس لیے کہ انہوں نے جو گناہ کیا تھا ان کو بھی تو سزا بھی لینا، اصل قرضہ میں کھا جاؤں۔ اللہ نے فرمایا نا، خبردار، اگر تم توبہ کر لو گناہ بھی معاف کر دوں گا اور راس المال بھی واپس لو۔ وَإِن تُبْتُمْ فَلَكُمْ رُؤُوسُ أَمْوَالِكُمْ لَا تَظْلِمُونَ وَلَا تُظْلَمُونَ وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ فَنَظِرَةٌ إِلَى مَيْسَرَةٍ۔ اب اللہ نے آگے ایک اور صورت بیان کر دی کہ اگر ایک آدمی کو تم نے قرضہ دیا ہے، دو مہینے کی تم نے مہلت دی، دو مہینے گزر گئے، انہوں نے قرضہ لاؤ، اس نے کہا جی میرے پاس تو نہیں، اور وہ حقیقت میں سچا ہو، جھوٹا نہ ہو، کیونکہ آج کل تو ایک رواج ہے نا کہ کروڑ پتی آدمی کہتے ہیں جناب میں مقروض ہوں۔ یہ جتنے جی بڑے بڑے لوگ ہوتے ہیں آپ کے، ملانر، فیکٹری والے، جگیروں والے، بڑے بڑے تمہارے ذمہ دار، جگیردار، ان سے جب بھی پوچھ رہے تھے جناب مقروض، میں نے کہا بڑا آپ زکات لیا کریں، مقروض کو تو زکات لینا جائز ہے، کیا مطلب ہوتا ہے کہ دس کروڑ کی جائیداد ہے، اگر ایک لاکھ قرضہ لیا ہوا ہے تو کہتا ہے مقروض ہوں، اور تمہاری دس کروڑ کی جو جائیداد ہے تم مٹی کے مقروض ہو، تم کیسے مقروض ہو؟ جیسے تو ہر تاجر ہے، کروڑوں کی تجارت ہوگی، کسی سے قرضہ لیا بھی ہوگا، کسی کو دینا بھی ہوگا، یہ قرضے نہیں شمار ہوتے۔ قرضہ وہ ہے کہ جب میں ساری جائیداد بیچ کر بھی ادا کروں پھر بھی مجھ پہ قرض ہے، نہیں اترتا، وہ تو کہہ سکتا ہے کہ میں مقروض ہوں۔ اگر دس لاکھ میں نے قرضہ دینا ہے اور بیس لاکھ کی میرے پاس جائیداد موجود ہے تو میرا کیا قرضہ ہے؟ لازم ہے کہ میں اپنی جائیداد بیچوں، قرضہ ادا کروں۔ اس لیے فرمایا ان کا نزو اس رت، اگر کوئی واقعی تنگی والا آدمی ہے، صحیح تنگی ہے، غریب ہے، تمہارا قرضہ نہیں دے سکتا، تو فرمایا کیا کرو؟ فنظیرت الہ میسرا، اس کو مہلت دے دو اس وقت تک جب تک کہ اس کی تنگی دور ہو جائے، یہ نہ کرو کہ بھی سود اور دے دو، بڑھا دو،
فرمایا نہ اس کو مہلت دو، اس کو مہلت دے دو. فنظرتن کب تک دے؟ اچھا بھائی پریشان نہ ہو، تم جب تمہارے پاس اللہ دے دے تو مجھے دے دے. فنظرتن الی میسرا وان تصدقوا، اور اللہ پاک نے فرمایا اگر تم ایسا کرو وان تصدقوا خیر لکم ان کنتم تعلمون، اگر تمہیں یقین ہو جائے کہ یہ تو بالکل غریب ہے، اس کو مہلت دینے کے بعد بھی یہ نہیں دے سکتا، فرمایا خیرات کر دو. کہو اچھا جاؤ میں نے معاف کیا تمہیں. اس میں دو اشارے کر دیے کہ جب سود نہیں ہوگا تو ہم کاروبار کیسے چلائیں گے. فرمایا قرضہ دو، بغیر سود کے دو، قرض حسنہ دو. اگر غریب بیچارے کو تنگی آ جائے تو مہلت دو. اگر تمہیں اللہ نے زیادہ دیا ہوا ہے اور اس کو اتنی تنگی ہے کہ تمہیں بالکل نہیں دے سکتا، فرمایا صدقہ کر دو، خیرات کر دو. اور یاد رکھو ساتھ یہ بھی میرے نبی پاک نے فرما دیا کہ کسی کو جو تم نے 1000 ریال قرضہ دیا ہے 2 سال کے لیے، اللہ فرماتا ہے ملائکہ میرے بندے کے حساب میں روزانہ 2000 صدقہ لکھتے رہو. اس نے میرے بندے کو قرضہ دیا ہوا ہے. اچھا اب 2 سال گزر گئے وہ قرضہ نہیں ملا، پھر تم نے کہا اچھا بھی 1 سال اور محنت. اللہ فرماتا ہے اب اس کا ڈبل صدقہ لکھتے رہو، چونکہ اپنے وعدے کے علاوہ بھی اس نے مہلت عطا فرما دی. اس نے میرے بندے پہ رحم کیا ہے تو ہم بھی اس پر رحم کرتے ہیں کہ ہے تمہارا قرضہ لیکن صدقہ بھی لکھا جا رہا ہے. اس لیے فرمایا کہ اگر وہ غریب ہے تو معاف کر دو. اور آخر میں پھر فرمایا وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَوْنَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ، اور فرمایا ایمان والو ڈرو اس دن سے جب تم سب لوٹ کے آؤ گے اللہ کے پاس. آج تو دنیا میں چلو ادھر ادھر پھر رہے ہو لیکن آخر قیامت میں آنا تو دربار خداوندی میں ہے. اس دن سے ڈرو جس دن سمت وفا کل نفس ما کسبت وهم لا یظلمون، فرمایا جس دن ہم پورا پورا تمہیں دیں گے جو کچھ تم نے کمایا ہے، تم نے اچھائی کی ہے تو ہم بھی تمہیں پوری جزا دیں گے، تم نے حرام کھایا ہے تو ہم تمہیں پوری پوری سزا دیں گے، اور ہم عدل کریں گے، ہمارے انصاف میں کسی پر ظلم نہیں ہوگا کہ کسی دوسرے کے گناہ تیرے اوپر بلا وجہ رکھ دیں ایسا نہیں ہوگا، یا تیری نیکی کو کچھ کم کر کے ثواب گھٹا دیں ایسا بھی نہیں ہوگا. اللہ بالکل عدل فرمائیں گے، ان کا فیصلہ عدل پہ ہوگا، ان کا فیصلہ حق ہوگا، صدق ہوگا، جس میں ذرے کے برابر بھی کوئی زیادتی کوئی ظلم نہیں ہوگا. تو اس لیے فرمایا پہلے بھی یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو، پھر فرمایا واتقوا یوما ترجعون فیہ الی اللہ، اس دن سے ڈرو جس دن حساب ہونا ہے. تو جب دل میں اللہ کا ڈر آ جائے گا پھر سود چھوڑنا بھی آسان ہے، ہر چیز چھوڑنی آسان ہے، کوئی مشکل نہیں رہتی. اور جب تک دل میں اللہ کا ڈر پیدا نہ ہو، او جی سود کے بغیر تو پھر کام نہیں چلیں گے، نظام ہی درہم برہم ہو جائے گا. سود جب ختم کر دیں گے نا جی تو تو مصیبت ہے. اچھا بھائی آپ لوگوں کا میں نے تو کئی دفعہ آپ سے کہا ہے نا کہ ہم فقیر غریب مولویوں کی تو کوئی بات سنتا نہیں ہے. آپ لوگوں کی اگر کوئی بات سنے نا، ان کو کہو کہ چلو کم از کم ایسا کریں کہ ایک ڈویژن جو ہے نا جی پورے ملک میں صرف ایک ڈویژن، ایک ڈویژن منتخب کر کے وہاں سود ختم کر دو. سمجھ آ گئی؟ سارے ملک میں نہ کرو، چلو ایک ڈویژن پورے ملک میں چن لو، اس ایک ڈویژن میں سود جو ہے بالکل ختم کر دو، اور اسلام کے مطابق احکام جاری کر دو. 1 سال تجربہ کر لو، دیکھو کہ اللہ کی رحمتیں آتی ہیں، مسئلہ حل ہوتا ہے، نہ ہو تو چلو پھر چھوڑ دینا. کم سے کم ایک ڈویژن میں، سارے ملک میں نہ صحیح، سارے صوبوں میں نہ صحیح، ایک ڈویژن منتخب کر لو، کوئی ایک ڈویژن وہاں فیصلہ کر دو کہ بابا سود ختم، بالکل ختم، جس نے سود دینا ہے ختم، جس نے لینا ہے ختم، آئندہ بالکل اسلام کے مطابق نظام مضاربت مشارکت چلے گا، اس کے مطابق چلائیں. 1 سال کے لیے تجربہ کر کے دیکھ لو کہ اللہ کی رحمت کے کیا فیصلے ہوتے ہیں. اگر تمہیں بہتری نظر آئے تو پھر کسی دوسرے ڈویژن میں بھی دوہرا لینا، اگر تمہیں نہ نظر آئے، دیکھو کہ سود بند ہونے سے برباد ہو گئے، مر گئے، تباہ ہو گئے، ختم ہو گئے، تو بچ جانا پھر بربادی سے. ایک تجربہ تو تھوڑا سا کر لو،
بس دعا کرو اللہ رحم کرے بس. ایک مولوی امریکہ میں آیا تھا, اس نے کہا تھا کہ جو میلاد نبی کے جلوس میں نہیں آئے گا تو جنت اس کو ہاتھ نہیں دیں. کون ہاتھ نہیں دے گا جنت میں؟ وہی مولوی جنت میں ہاتھ نہیں دے گا, پتہ نہیں وہ خود کہاں ہوگا. لے تو اس مولوی سے کہو کہ تم اپنی جنت کا ہمیں پروانہ تو دکھاؤ, پھر ہمیں ہاتھ دینا یا نہ دینا. تم اپنا پروانہ تو ہمیں دکھاؤ, تمہارے پاس خود جنت جانے کا پروانہ ہے؟ تو جب اس کے پاس پروانہ نہیں تو کون ہاتھ نہیں دے گا؟ یاد رکھو, جنت ملے گی میرے مدنی کی غلامی اتباع میں. ایک بات یاد رکھو, جنت کسی مولوی کے کہنے سے نہیں ملے گی, جنت ملے گی حضور پاک کے نقش قدم پہ چلنے سے, حضور پاک کی اتباع میں, حضور کی سنت کے طریقوں پہ چلنے سے. بدعت سے جہنم ملتی ہے, جنت نہیں ملتی. باقی مولوی تو جو کہے اللہ ہدایت دے. کہتا جی کہ اگر دینی تعلیم کے مطابق کوئی فلمیں بنائی جائیں, بھئی اصل بات تو یہ ہے کہ فلموں سے بچو. کہ آج کل بعض علماء, ہمارے جدید علماء کہتے ہیں کہ بھئی مجبوری ہے, اب دشمن کا مقابلہ کرنا ہو تو اسی قسم کے ہتھیار ضروری ہوتے ہیں. اب چونکہ الیکٹرانک میڈیا کا زمانہ ہے, اگر ہم لوگوں کو اچھی فلم مہیا نہیں کریں گے تو وہ بری دیکھیں گے. بہرحال یہ ایک بہانے ہیں, اصل بات یہ ہے کہ ان چیزوں سے بچو. دین جب پھیلا ہے نا جی, صحابہ نے 22 لاکھ مربع میل پہ اسلام کا جھنڈا فلمیں دکھا کے نہیں لگایا. نہ ویڈیو تھا, نہ فلمیں تھیں, نہ اس وقت کی آپ کی کوئی ذرائع تھے, نہ مواصلات تھے. ان کو یہ کامیابی ملی تھی اتباع سنت رسول پاک. بہرحال بہتر تو ہے کہ بچیں. بعض علماء متاخرین آج کل کے جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جیسے ہم ایک دوسرے کو ابھی دیکھ رہے ہیں, جیسے یہ دیکھنا جائز ہے تو وہ دیکھنا بھی جائز ہے. اگر یہاں عورتیں بیٹھی ہوں تو ان کو دیکھنا ناجائز ہے, اس میں بھی دیکھنا ناجائز ہے. وہ یعنی ایک گنجائش پیدا کرتے ہیں کہ جیسے اب درس ہو رہا ہے تو ہم ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں نا, تو ہمارا ایک دوسرے کو جیسے دیکھنا جائز ہے, یہ حرام نہیں ہے. تو وہ کہتے ہیں اگر آگ واقعی اب دین کی بات ہے, مرد بیٹھے ہیں, دیکھنے والے بھی مرد ہیں, کوئی بے پردگی, کوئی غیر شرعی بات نہیں ہے, تو کہتے ہیں ٹھیک ہے. اگر اس میں عورتیں ہیں یا عورتیں کسی مرد کو دیکھ رہی ہیں تو پھر ناجائز ہے. افضل یہ ہے کہ بچیں. ہم یورپ میں رہتے ہیں, ہمارا کام ہے پتھر فروخت کرتے ہیں ہم, تو پتھروں کی قیمت یہاں جو ہے وہ زیادہ ہے, نفع کی شرح جو ہے وہاں سعودیہ سے کم ہے. بالکل یہ تو بھائی بے شرا ہے. پتھر ایسی چیز نہیں ہے کہ جس کے بغیر بندہ زندہ نہ رہ سکتا ہو. تم نے خریدا 10 روپے میں, چاہے 1000 میں بیچ دو, کوئی بات نہیں. لینے والے کو پسند ہے لے لے گا, نہیں پسند ہے نہیں لے گا. اس میں کوئی ڈر نہیں ہے, بالکل رزق حلال ہے, ایسا کوئی مسئلہ نہیں. کیونکہ یہ ایسی چیزیں نہیں ہیں کہ جن پر مدار حیات ہو. یہ تو نفع نقصان ہے, بہرحال ایسا یہ تجارت ہے, اس میں جائز ہے. میں ایک آدمی کو اپنی رقوم سے ہر سال حج کراتا ہوں. آپ کے حج کی اپنا پتہ نہیں کیا ٹریفل چیک میں, ٹریول چیک میں سود ہے, کیا میں کہیں گا رہوں گا پتہ نہیں کیا. بہرحال آپ اگر حلال کے پیسے سے حج کراتے ہیں کرائیں, باقی جو ٹریول چیک ہے مجبوراً حالت اضطرار ہے. کیونکہ اگر پیسہ ہو گر جائے کہاں ملے گا, تو حالت اضطرار میں اس کی گنجائش رکھی گئی ہے. علماء نے کہا ہے کہ استعمال کر سکتے ہیں بغیر ضرورت کے بچیں. ہم نے کراچی سے آنے کے بعد جناب جو ہے پہلا عمرہ کیا, ٹھیک ہے. صفا کے بعد ہم نے حلق کرا دیا, پورا سر مڈوا دیا, اچھا کیا. مدینہ منورہ چلے گئے, واپسی پر ہم نے احرام باندھا, عمرہ ادا کیا. سعی کے بعد جو ہے مروہ پر کچھ لوگ سر کے پیچھے ہیں اور کونوں سے کانوں والی طرف سے بلیڈ سے بال صاف کروا رہے تھے. میں نے بھی یہی عمل کیا, تھوڑے بال پیچھے سے کانوں کے اوپر سے بلیڈ سے بال منڈوائے. احرام کی حالت میں نہیں, یہ آپ پر دم پڑ گیا کیونکہ آپ پہلے اس طرح پھروا چکے ہیں, بال ہے ہی نہیں. اب دوبارہ جب آپ نے عمرہ کیا پھر بھی سارے سر پہ اس طرح پھروانا پڑے گا. اگر نہیں پھروایا تو دم پڑ گئی, ایک بکری دم. لیکن دم اسی پہ ہے جو بڑا ہو, مرد ہے یا عورت, بچے چھوٹے ان پہ نہیں ہوتی. اگر آپ میرا کیا مدینہ منورہ ہے,
تو واقف شخص کو اگر آپ دم دے سکتے ہیں مکہ میں دے دیں، اگر آپ مدینہ میں رہتے ہیں کوئی بات نہیں، جب اللہ توفیق دے وہاں سے کسی کو پیسے بھیج کے وکیل بنا کے بعد میں دم کرا دیں. اسلام کی روح سے مسلمانوں کو کیسا لباس پہننا چاہیے، پتلون وغیرہ جائز؟ دیکھو جی، لباس میں دو چیزیں حرام ہیں، خالص ریشمی لباس نہ پہنو، بس سونا نہ پہنو، باقی کوئی شلوار پہنتا ہے، کوئی چادر پہنتا ہے، کوئی کرتا پہنتا ہے، کوئی ایسی بات نہیں، یہ سب ٹھیک ہے. پتلون کے بارے میں بھی پہلے علماء کہتے تھے کہ تشبہ ہوتا ہے یہود و نصارہ کے ساتھ، اب علماء متاخرین کہتے ہیں کہ تشبہ بھی نہیں رہا چونکہ اب تو سارے مسلمان پہنتے ہیں پوری دنیا میں. تو بہرحال افضل یہ ہوتا ہے کہ وہ لباس جو کسی کفر کے ساتھ تشبہ نہ کرے، یعنی جو کافروں کی مستقل پہچان ہو، یعنی جب دیکھے آدمی تو شبہ پڑے گا یہ کافر ہے. مثلا جیسے ہندو لگاتے ہیں نا تلک، یا ہندو گلے میں کوئی وہ زنار پتنی کیا بلا پہنتے ہیں، یا ہندو ایک قسم کی خاص دھوتی باندھتا ہے، تو یہ تشبہ آ جائے گا، یہ تو ناجائز ہے. اور جس میں یہ تشبہ نہ آئے، ستر چھپا رہے، کوئی بات نہیں، لباس کی کوئی ایسی بات نہیں. دوران طواف جب ہم طواف کر رہے ہیں، حجر اسود پہ جب آئے تو بسم اللہ اللہ اکبر. علماء کے اس میں دو قول ہیں، راج قول یہ ہے کہ ہاتھ لگے تو چومیں، ہاتھ نہ لگے تو نہ چومیں. لیکن بعض علماء کہتے ہیں چونکہ یہ اشارہ بوسے کے قائم مقام ہے، اگر چوم لے تو کوئی حرج نہیں، لیکن راج قول وہی ہے کہ بھئی ہاتھ لگا لو پھر چوم لو، لکڑی لگا لو چوم لو، نہ لگے اشارہ کرو چلے جاؤ. بلکہ اگر اشارہ نہیں بھی کیا، صرف پہلے چکر میں اور آخری چکر میں کیا، باقی وہاں گزرتے ہوئے بسم اللہ علیہ وسلم چلا گیا، تب بھی طواف ہو جاتا، کوئی بات نہیں، کوئی فرق نہیں پڑتا. اگر لڑکا اور لڑکی بالغ ہیں تو اپنے ولی کے بغیر نکاح کریں نہ کریں، اولیاء کی اجازت کے ساتھ نکاح کریں. بغیر ولی کی نکاح کرنے سے پھر مصیبتیں اور فسادات اور فتنے پیدا ہوتے ہیں. اللہ رسول جو حکم دے اس پہ عمل کرو. علمی مسئلے ہوتے ہیں کہ اگر کسی نے کر لیا تو کیا نکاح ہو جائے گا یا ہم زنا شمار کریں گے، یہ پھر فقہا کی بحثیں ہیں، ورنہ سب کا حکم یہی ہے کہ ولی کی اجازت کے بغیر نہ کرو. کوئی یہ نہیں کہتا کہ ولی کے بغیر کر لو. کہتا جی نماز کے اوقات دوران جو ہے مجھے خیالات ادھر ادھر چلے جاتے ہیں، تو کیا میں آنکھیں بند کر لوں؟ آنکھیں بند کرنے سے خشوع حاصل نہیں ہوتا، یہ بات یاد رکھو. خشوع حاصل ہوتا ہے کہ دل میں یہ خیال مکمل ہو کہ میں اپنے اللہ کو دیکھ رہا ہوں، اور اگر میں اللہ کو نہیں دیکھ سکا تو اللہ تو مجھے دیکھ رہا ہے. تم نے دیکھا ہے ہائی کورٹ میں جاؤ تو کیسے جناب پہلے گردن جھک کے جاتی ہے، خیال ہے کہ اچھا کسی افسر کے پہ سامنے پیش ہونا ہو تو پہلے دیکھا ہے اپنے پولیس والے ایک بڑا قد آدم شیشہ رکھتے ہیں، سامنے کھڑے ہوں گے، ادھر بٹن دیکھیں گے، کالر دیکھیں گے، بوٹ پالش چیک کریں گے، ادھر ادھر جناب وردی کو ٹھیک کریں گے، کہیں کریز تو خراب نہیں ہے، پھر ذرا ٹھیک کھڑے ہوں گے. تو ایک بندے کا اتنا ڈر ہے خدا کے سامنے آتے ہوئے تمہارا خشوع پیدا نہیں ہوتا. اور دوسرا طریقہ یہ ہے کہ جو پڑھ رہے ہو ایک ایک لفظ پہ غور کرو کہ میں کہہ کیا رہا ہوں، میں کیا پڑھ رہا ہوں. اللہ اکبر کہہ دیا، ایک ہے کہ اللہ اکبر، غور کرو کہ اللہ سب سے بڑا ہے، اس سے بڑا کوئی. اب اس کی دربار میں میں آ گیا ہوں، سبحان ربی الاعلی، ایک ایک حرف پہ غور کریں کہ میری زبان سے کیا نکل رہا ہے، انشاءاللہ خشوع پیدا ہو جائے گا. اس کے علاوہ بھی اگر دل میں وسواس آتے رہیں تو کوئی بات نہیں، کچھ نہیں ہوتا. یہ اگر وطن والدین کے لیے پیسے بھیجنا ضروری ہو تو کیسے بھیجیں؟ امانت دار شخص نہ ملے، مسئلے کو سمجھا کرو. پیسے جو بھیج رہے ہو تم سود لے رہے ہو، تم تو سود نہیں لے رہے ہو خدا کے بندے، بینک کے ذریعے بھیج دو، ڈرافٹ بھیج دو، کوئی بات نہیں، کوئی مسئلہ نہیں. سوال یہ ہے کہ سود پہ مت بھیجو، سود نہ لو. یہ معنی تو نہیں کہ آپ بغیر سود کے نقل و حمل کے ذرا ان سے فائدہ بھی نہ اٹھاؤ، بس میں بھی نہ بیٹھو، کار میں بھی نہ بیٹھو، کیونکہ کافروں نے بنائی ہے، یہ بات تو نہیں ہے. اور جب تک متبادل نظام نہ بنے ہم مجبور ہیں، ہم سود نہ لیں بچیں، جہاں مجبوری ہے وہاں ہم نے دے دیا، کیونکہ ہم اس ملک میں مزدور ہیں، اپنے ملک میں پیسہ بھیجنا ہے، کیسے بھیجیں؟ کسی کو دیں گے انشاءاللہ وہ تو آپ کو ملے گا نہیں.
یہ تو آپ تجربہ کر لیں انشاءاللہ، کسی عمرے پہ آئے ہوئے کو کسی حاجی صاحب کو آپ پیسے دے دیں، انشاءاللہ آپ کو نہیں ملے، کیونکہ وہ یہاں سے گناہ معاف کروا کے جاتے ہیں، اگلے سال پھر آ جائیں گے گناہ معاف کروانے. اس لیے آپ بالکل خیال رکھنا، میں نے تو جس کو دی اللہ کی رحمت سے مجھے تو نہیں دیے. آپ بڑے، آپ کو اچھے لوگ مل جاتے ہوں گے، میری قسمت میں ایسے ہوں. اچھا جی، زمین لی ہے اس نے، رقم لینی تھی اور امید نے کسی سے 1 لاکھ لیا، اس نے کہا ایک دن کے لیے اور ایک سال کے لیے میں 30,000 لوں گا. ایک آدمی نے زمین لی پھر 1 لاکھ لیا، اس نے کہا 30,000 لوں گا، یہ سود ہے، حرام ہے، سود نہ لے، سود کا قرضہ نہ لو، زمین چھوڑ دو، بیچ دو، اللہ بدلہ دے گا، کوئی اور ذریعہ بنا دے گا، سود میں نہ پڑو. اگر ایک آدمی نے کہا کہ مثلا میں 1 لاکھ روپے دیتا ہوں دکان کے لیے، دکان پر بیٹھ کے تم کام کرو گے، تمہارا ہمارا نفع نقصان برابر ہوگا، بالکل ٹھیک ہے، یعنی یہی تو شریعت کا حکم ہے، کوئی ایسی بات نہیں. اگر مسجد کے لاؤڈ سپیکر سے جنازے کا اعلان کیا جائے تو جائز ہے، اعلان کے لیے کیا کوئی منع نہیں ہوتا، لیکن یہ ہے کہ کوئی ضروری بھی نہیں ہوتا، ضروری بھی نہیں ہوتا. ہم تو اس لیے کرتے ہیں آج لوگ کٹے ہوں، جس نے آنا ہے نصیب میں ہے وہ آ جائے گا، ورنہ اگر کسی نے کر دیا تو کوئی بات نہیں، کوئی ایسی بات نہیں، کوئی ایسا گناہ نہیں. حضرت فاطمہ کو ماں فاطمہ، پتہ نہیں ماں فاطمہ کیا ہوتا ہے، ماں کہنا مجھے تو نہیں سمجھا، ماں کہنا کیا ہوتا ہے، یعنی بی بی فاطمہ کو اماں کہے، امہات المومنین نبی کی بیویاں ہیں، ان کا لقب ہے، بی بی فاطمہ کا لقب نہیں، امہات المومنین صرف نبی کی ازواج ہیں، باقی حضور کی بیٹیوں کے بارے میں یہ حکم نہیں کہ ان کو بھی امت کی ماں سمجھا جائے، یہ حکم نہیں ہے. ایک مسئلہ سمجھ لو، حضور کی بیٹیوں کا نکاح جائز ہے کہ نہیں؟ ایک بیٹی فوت ہو گئی یا خاوند فوت ہو گیا، بیٹی دوسری جگہ نکاح کر سکتی ہے؟ نہیں کر سکتی. لیکن نبی کی بیوی کا نکاح دوسری جگہ جائز نہیں، تو ماں صرف وہ ہے. اللہ صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا حی یا قیوم یا ذو الجلال والاکرام، لا الہ الا اللہ العلیم الکریم، لا الہ الا اللہ العلیم العظیم، لا الہ الا اللہ، سبحان رب السماوات السبع رب العرش العظیم. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة عن كل إثم والغنيمة عن كل بر. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا كربا إلا نفسته، ولا جهلا إلا هديته، ولا فسادا إلا أصلحته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حيا إلا هديته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها. اللهم اجعل لنا وللمسلمين